तीसरी मिसाल, आपने अक्सर बरेलवी और देवबंदी बुजुर्गान दीन से और उलमाए कराम से, मैं बुजुर्गान बेदीन और उलमाए क्राइम की बात नहीं कर रहा, बुजुर्गान दीन और उलमाए किराम से ये अक्सर सुना होगा कि जी बुजुर्ग रूहानी तौर पर देखे गए हैं जी, होते इधर हैं, कभी मदीना शरीफ हाज़री में पहुंचे होते हैं, कभी वो मक्का शरीफ पहुंचे होते हैं, नमाज में गैर हाजिर हों तो वो कहते हैं जी नमाज रूहानी तौर पे वहाँ अदा की। और ये सब जगह कहानियाँ हैं, कहीं दावत इस्लामी की बहारों के नाम से है और कहीं तबलीगी जमात की कारगुजारी के नाम से, ये हर जगह जारी है। कहते हैं जी वो बुजुर्ग उधर थे तो है, उधर थे, रूहानी तौर पे उनको वहाँ देखा गया, उन्होंने वहाँ नमाज पढ़ी। ये है बाबों ने जो आपको बताया। और सर सही मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम एक चौराहे से गुजरे तो बनु सलमा वहाँ खड़े थे। नबी इस्लाम ने पूछा तुम लोग यहाँ क्यों खड़े हो? उनका या रसूलल्लाह हम बड़ी दूर से अपने गांव से मस्जिद नबवी में आपके पीछे नमाज के लिए आते हैं तो थक जाते हैं, बड़ी मुश्किल से पहुँच पाते हैं, जमात पकड़ने में मुश्किल होती है, तो हमने इरादा किया है कि हम मदीना शरीफ शहर के अंदर ही शिफ्ट हो जाते हैं ताकि आसानी से आपके पीछे नमाज पढ़ लें। तो नबी इस्लाम ने फरमाया तुम जितने कदम चल के आते हो हर कदम के एवज तुम्हारे लिए नेकी लिखी जाती है। यार साहबे कराम क्या क्या लोग थे यार, कोई आर्गुमेंट ही नहीं किया, कहा या रसूलल्लाह ठीक है उधर ही रहेंगे। किसी ने नहीं कहा या रसूलल्लाह थक जाएंगे, ये नेकियों के लिए कितने हरीस। और किसी ने यह भी नहीं कहा कि हुजूर हमारे कदमों की खाक से जो खाक उड़ती है, हमारे घोड़े के कदमों के सुम से जो खाक उड़ती है, वो जब घोड़े के नथने में बैठे तो उसके बराबर भी कोई उम्मत का वली गौस कुतुब अब्दाल नहीं हो सकता। तो हमारे बाद तो बुजुर्गान दीन हवाओं में उड़ उड़ के मक्के और मदीने नमाजें पढ़ेंगे, तो या रसूलल्लाह ठीक है हम शिफ्ट नहीं होते, हम उड़ के आ जाया करेंगे। उस जमाने में कोई नहीं उड़ता था, आज भी कोई नहीं उड़ सकता मेरे भाई, कहानी है सब। अगर किसी को ज़ौम है ना उड़ सकता है, तो सारे बुजुर्गान दीन इकट्ठा कहते हैं दुनिया औलिया अल्लाह से खाली नहीं है, एक वली लाओ ना सर, मीनार पाकिस्तान पे चढ़ाते हैं, लेकिन हमें तो यकीन है कि वो शहादत के रुतबे पे पहुंचेंगे, अंग्रेज का पैराशूट उसको बांध देंगे, वो छलांग लगाए उड़ के बताए। और जब वैसे तो वो पहले ही तौबा कर लेगा, और अगर वो छलांग लगा ही दे शहीद होने के लिए तो मरने से पहले एक बटन दबाए, उसके बाद जमीन पे लैंड करते ही ना अनाउंसमेंट करे, ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी। सर फिर यही होना चाहिए ना, कहानियां कराई से तौबा भी करना, और फिर वो अपने मुरीदों को भी कहे कि मरने से पहले है मुरीदो कर लो इस पे गौर, मेरा खुदा और था और किताबों का खुदा और, अब मैं किताबों के खुदा को मानना शुरू हो गया हूं। सर ये छोड़ दें, जिनको अपने बुजुर्गों पे मान है ना, इनके साथ आप जहाज में फ्लाइट लें, सारे मुरीद इकट्ठे हों, बड़े बड़े अमीर मुरीद होते हैं ना, कॉकपिट से सिर्फ पायलट को निकाल के ना पीछे लें और किसी वलीउल्लाह को बिठा दें कॉकपिट में, वो ये जहाज लैंड नहीं करा सकता, उड़ना तो बड़ी दूर की बात है, इस दुनिया में नहीं लैंड करेगा, आखिरत की जिंदगी में, लेकिन फायदा कोई नहीं ना सर, लैंड होएगा इंशाल्लाह, ज़ाहिर लैंड तो उन्हें करना है जो फ्यूल मुकना है। वो लादा बात है कि आप लोग जो है वो फूक मार के बगैर पेट्रोल के गाड़ियां चलाते हैं, लेकिन जहाज नहीं उड़ता बगैर पेट्रोल दे। सब कहानियां, इतनी इतनी कहानियां, और लोग साहब ओ जी जनाब निकाह मारी लोहे महफूज पढ़ लिया, थले वेख्या 7 जमीना क्रास, तेल भी क्रास, तेल भी क्रास। ओ सर एडवन ने दरियाफ्त किया आके 200-250 साल पहले पेंसिल्वेनिया। तो क्या करते रहे हैं, तेल क्यों क्रास, हर बुजुर्ग को ही तेल क्रास हो गया। सर नहीं, दुनिया बकदर एफर्ट है, जो एफर्ट पुट करेगा उसे रिजल्ट मिलेगा। वो तख्ते बिल्कीस वाला आप मेरा क्लिप देख लें, तो बाकी चीजें मैं नहीं बयान करता। सेकंड लास्ट मिसाल, चौथी, आपको पता है ये बड़ी मशहूर हदीस है बुखारी और मुस्लिम दोनों में, सैयदुना उसामा इब्न ज़ैद से मुतालिक। एक जंग के दौरान काफिर से मुठभेड़ के दौरान जब वो काफिर उनकी तलवार के नीचे आया तो उसने कलमा पढ़ दिया, लेकिन उन्होंने फिर भी उसे कत्ल कर दिया। बाद में कलक था, नबी इस्लाम की खिदमत में हाजिर हुए
کہ یا رسول اللہ اس طرح لڑائی ہوئی، وہ میری تلوار کے نیچے آیا، کلمہ پڑھ دیا، پھر بھی میں نے اسے قتل کر دیا۔ تو نبی علیہ السلام فرمایا تو نے اسے کیوں قتل کیا؟ کہ یا رسول اللہ اس نے اوپر سے کلمہ پڑھا تھا ڈر کی وجہ سے، اندروں وہ کافر تھی۔ ہو سکتا ہے یہ بات ٹھیک بھی ہو، ہم بھی یہی ججمنٹ کرتے، لیکن نبی علیہ السلام نے فرمایا کیا تو نے اس کا دل چیر لیا تھا؟ تو صحابہ نے تو نہیں کہا یا رسول اللہ کہ اولیاء اللہ دل کا حال جان لیتے ہیں تو ہم تو اولیاء کے امام ہیں، جی میں نے دل چیر لیا تھا۔ اور جو کہہ رہا تھا اس کو بھی پتا تھا میں کیا کہہ رہا ہوں، کہ کوئی نہیں دل چیر سکتا، صرف نبی کو وحی کی تائید حاصل ہوتی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا اسامہ تو کیا کرے گا جب قیامت والے دن وہ کلمہ پڑھتا ہوا اللہ کے حضور تیرے خلاف مقدمہ قائم کرے گا؟ اسامہ تو کیا کرے گا؟ اسامہ تو کیا کرے گا؟ اسامہ تو کیا کرے گا؟ نبی علیہ السلام یہ الفاظ ریپیٹ کرتے رہے۔ سیدنا اسامہ کہتے ہیں میری خواہش ہوئی کاش آج سے پہلے میں کافر ہوتا اور آج کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوا ہوتا، کم از کم میرا یہ گناہ تو دھل جاتا۔ ہوئے ہوئے، اسامہ ابن زید عام بندہ نہیں۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام زانوں پہ ایک طرف حسن ابن علی کو بٹھاتے تھے تو دوسرے طرف اسامہ ابن زید کو، حضور کے بچوں کی مانت، پوتا حضور کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بڑے بڑے صحابہ غصے کی حالت میں نبی علیہ السلام کو اپروچ نہیں کرتے تھے تو اسامہ ابن زید سے سفارش کرواتے تھے۔ وہ جو بخاری مسلم میں حدیث ہے جب فاطمہ نامی عورت کی چوری کا مقدمہ آیا اور نبی علیہ السلام کو سفارش کی گئی، وہ بھی اسامہ کے ذریعے کی گئی تھی، لیکن حضور نے ادھر بھی لحاظ نہیں کیا۔ آپ نے فرمایا تم لوگ مجھے سفارشیں کرواتے ہو، اللہ کی قسم تم سے اگلے لوگ اس لیے تباہ و برباد ہوئے، ان کے اشرافیہ کے لیے الگ قانون ہوتے تھے اور عام لوگوں کے لیے الگ۔ اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی میں اس کے بھی ہاتھ کٹوا دیتا، مجھے اپروچ کرتے ہو تم۔ یہ ہے اسامہ ابن زید۔ اور اب ذرا مجھے بتائیں جو کہتے ہیں جی بزرگ دلوں کے حال جان لیتے ہیں، کہتے ہیں آپ رائے ونڈ چلے جائیں، آپ ملتان شریف چلے جائیں، کسی بھی شریف جگہ پہ چلے جائیں تو مرید وہ ڈر ڈر کے بیٹھے ہوتے ہیں جی بزرگ دل کا حال جان لیتے ہیں۔ میں نے کہا نا، پرانیاں گلاں، پرانے فرقے، پرانے بزرگ، ہوں تیرہ دی برسیاں بھی ہو چکی ہیں نا، 1000 سالہ برسیاں، جو جتنا پرانا ہے وہ اتنی برسی ہو چکی ہے۔ میں یہ چیلنج کرتا ہوں، میں اپنی میکینیکل انجینئرنگ میں سے مشین ڈیزائن کا یا اسٹرینتھ آف مٹیریل کا ایک فارمولا میکینکس آف مٹیریلز کا لکھ کے دیتا ہوں کاغذ کے اوپر، کوئی دنیا کا بزرگ مجھے دیکھ کے پڑھ کے بتا دے۔ ہاں اگر وقت کا پیغمبر ہو وہ پڑھ کے بتا سکتا ہے، کیونکہ اسے وحی کی تائید حاصل ہوگی۔ نبی علیہ السلام کو کئی مواقع کے اوپر آپ کو پتہ ہے کافروں نے سوال کیے ہیں، نبی علیہ السلام کو نہیں پتا تھا، اللہ نے صورتیں نازل کر کے جواب سکھا دیے۔ قصہ موسیٰ اور خضر سکھایا، حضرت یوسف علیہ السلام کی بایوگرافی سکھائی، ذوالقرنین بادشاہ سے متعلق سکھایا سورۃ الکہف میں۔ وہ ایک دیوبندی مولانا بیٹھا ہوا ہے کوئی مجہول قسم کا، اور وہ اپنے آپ کو کہتا ہے میں مفتی اعظم امریکہ ہوں۔ اس نے میرے جواب میں ریکارڈ کرایا، اس نے دیکھو کتنا گستاخ ہوا ہے، وہ کہتا ہے یہ تو اللہ کے نبی کے سامنے بھی رکھو تو وہ بھی فارمولہ نہیں پڑھ سکتے۔ لعنت ہے تیرے ایسے عقیدے کے اوپر، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو، بے شرم انسان۔ یہ میں اپنی ذات کی خاطر نہیں کہہ رہا، یہ تو حضرت عمر ہوتے تو پہلے تو اس کی وہ کرتے نا، پھر اگلی بات اس سے کرتے۔ نبی علیہ السلام کو تو اپنے بابے بچانے کے لیے یوز کر رہا ہے۔ وہ امام حنیفہ رحمہ اللہ کا وہ گناہ دھلنے والے واقعے کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا نبی علیہ السلام کے پیچھے اللہ ہے۔ سورہ ال عمران کی آیت نمبر 179 ہے کہ اللہ کی یہ شان ہی نہیں ہے کہ کسی غیر نبی کو غیب پر مطلع کرے، وہ اپنے پیغمبروں کو غیب کے اوپر اطلاع دیتا ہے، اور تمہارا کام ہے اللہ اور اس کے پیغمبروں پہ ایمان لاؤ، بس اس حد کو کراس مت کرو۔ تو نبی علیہ السلام کو اگر یہ چیلنج دیا جائے وقت کے پیغمبر کو، وہ پڑھ کے سنا بھی دے گا، اس کو اللہ آنے واحد میں سب کچھ سکھا دے گا۔ بابوں کو اس لیے میں چیلنج کر رہا ہوں کہ تمہارا تو کہنا ہے کہ ہمارا اللہ سے تعلق ہے، اللہ کو تو آتی ہے نا انجینئرنگ، پڑھ کے بتاؤ۔ تم کہتے ہو ہم دلوں کے حال جانتے ہیں، ہمیں کشف القبور ہوتا ہے، وہ بھی کہانیاں۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، بخاری میں بھی اس کا کچھ حصہ ہے۔ ایک مدعم نامی غلام تھا نبی علیہ السلام کا، خیبر کے موقع پر نامعلوم تیر لگا، وہ شہید ہو گیا۔ صحابہ نے کہا سیدھا جنتی ہے۔ آپ فرمایا تم جنتی کہہ رہے ہو، اس نے تو مال غنیمت کی ایک چادر چرائی تھی جو آگ کی پہنا دی گئی ہے اس کے اوپر، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو صحابہ کرام فوراً گھروں کو لوٹے، اگر کسی نے کوئی رسی کا ایک ٹکڑا بھی یہ سمجھ کے اٹھایا تھا نا اس کی تو خیر ہے، وہ بھی لا کے مال غنیمت میں جمع کروایا کہ یہ
سر وہ لوگ سمعنا و اطعنا تھے، سننے والے اور ماننے والے. تو صحابہ کرام کو تو سامنے میت کے اوپر آگ کی جو چادر نظر نہیں آئی ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام گزر رہے تھے، آپ رک گئے، آپ کا خچر بدک گیا، کیونکہ آپ علیہ السلام اس پہ بیٹھے ہوئے تھے، اس کی برکت سے اللہ نے اس کو بھی دکھا دیا. ویسے ہی بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ایک مناظر جو ہیں وہ جنوں انس کے علاوہ ساری مخلوقات دیکھتی ہیں. آپ فرمائیں 2 قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، دوسرا چغلی کھاتا تھا. پھر آپ نے ایک ٹہنی توڑ کے اس کے 2 حصے کر کے لگایا، فرمایا جب تک یہ ہری رہیں گی ان کے عذاب میں تخفیف ہوتی رہے گی، نبی علیہ السلام کی مبارک ہاتھوں کی برکت سے. تو صحابہ کرام کو تو عذاب قبر نظر نہیں آیا. کہانیاں دل کا حال جان لیتے ہیں. سر اب زمانہ بدل چکا ہے، اب ہر طرف صدا ہے کیا کہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. یہ علمی کتابی بات ہے.